أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر زیادہ ثواب حاصل کرنا ہے تو یہ کام کرو. حضرت ابو حریرہ رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس کو یہ پسند ہو کہ اس کا ثواب پورے پیمانے کے ساتھ ناپا جائے، یعنی زیادہ ثواب حاصل ہو، تو ہم اہل بیت پر درود شریف پڑھتے وقت ان الفاظ کے ساتھ پڑھیں. تو آئیے آپ بھی اس درود پاک کو میرے ساتھ پڑھیے، یاد کیجئے اور اپنے دوستوں کو شیئر کیجئے. درود پاک کیا ہے؟ اللهم صل على محمد النبي محمد النبي وأزواجه أمهات المؤمنين وذريته وأهل بيته وأهل بيته كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ترجمة. یا اللہ، نبی پاک حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کی ازواج مطہرات جو مومنوں کی مائیں ہیں پر اور آپ کی اہل بیت پر خاص رحمت نازل فرما. جس طرح کہ تو نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کی اولاد پر رحمت نازل فرمائی، بے شک تو تعریف کیا گیا بزرگ و برتر ہے.